التعليمون راكعون ساجدون حامدون حافظون لحدود الله يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا وآووا ونصروا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا يا أيها النبي حرص المؤمنين على القتال جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم پڑھتا جا قرآن جہاد کا تذکرہ ہے صحابہ کا تذکرہ نماز کا تذکرہ ہے صحابہ کا تذکرہ روزے کا تذکرہ ہے صحابہ کا تذکرہ آسمانی ذکر ہے صحابہ کا تذکرہ زمینی ذکر ہے صحابہ کا تذکرہ بدر کی بات ہے صحابہ کا تذکرہ اور بات ہے صحابہ کا تذکرہ خیبر کی بات ہے صحابہ کا تذکرہ حنین کی بات ہے صحابہ کا تذکرہ یرموک کی بات ہے صحابہ کا تذکرہ تبوک کی بات ہے صحابہ کا تذکرہ غزوات کی بات ہے صحابہ کا تذکرہ رکعت سجدہ رکوع اور سجدہ کی بات ہے صحابہ کا تذکرہ محمد رسول اللہ حضور کا ذکر ہے صحابہ کا تذکرہ والذین باؤ صحابہ کا تذکرہ رحماء بینہم صحابہ کا تذکرہ اشداء والکفار صحابہ کا تذکرہ تراہم رکعت سجدہ صحابہ کا تذکرہ یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا صحابہ کا تذکرہ اولئک هم المفلحون صحابہ کا تذکرہ وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات صحابہ کا تذکرہ وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات صحابہ کا تذکرہ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات صحابہ کا تذکرہ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات صحابہ کا تذکرہ وکنتم وعد اللہ الحسنى صحابہ کا تذکرہ والسابقون الاولون صحابہ کا تذکرہ مہاجرین والانصار صحابہ کا تذکرہ والذین تمام بحسان صحابہ کا تذکرہ والعادیات صبحا فالموریات قدحا فالمغیرات صبحا فأدرت به نقحا فأصدت به جمحا ان کے گوڑوں کا ذکر ہے تو صحابہ کا تذکرہ جو اونٹوں پہ بیٹھے تو ان کا تذکرہ ان کے پھر سواری پر بیٹھے اس سواری کے پاؤں زمین پر لگے اس زمین کا تذکرہ اس سرزمین کا تذکرہ اس جگہ کا تذکرہ ان گوڑوں کا تذکرہ ان آٹوں کا تذکرہ ان پاؤں کا تذکرہ اس علاقے کا تذکرہ اس بستی کا تذکرہ اس شہر کا تذکرہ اس قصبے کا تذکرہ جی ہاں اٹھا قرآن پڑھتا کیوں نہیں ہے تجھے کس نے کہا مرثیے پر تجھے کس نے کہا نوحے پر تجھے کس نے کہا منگل باتیں کر تجھے کس نے کہا تاریخ پر تجھے کس نے کہا قد میں جا تجھے کس نے کہا غلاظت میں جا ادھر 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 صحابہ وہاں نہیں ملیں گے صحابہ وہاں ملیں گے جہاں خوشبو ہے جہاں طہارت ہے جہاں پاکیزگی ہے جہاں شرافت ہے جہاں دیانت ہے جہاں عدالت ہے جہاں امانت ہے جہاں سخاوت ہے جہاں لائقت ہے جہاں خشیت ہے جہاں رسالت ہے جہاں نبوت ہے جہاں ختم نبوت ہے جہاں مکہ ہے جہاں مدینہ ہے جہاں شرف ہے جہاں کرم ہے جہاں فضل ہے جہاں عنایت ہے جہاں مہربانی ہے جہاں رحمت ہے جہاں تقدس ہے جہاں طہارت ہے جہاں پاکیزگی ہے جہاں خوشبو ہے جہاں فلاح ہے جہاں کامیابی ہے جہاں عطر ہے جہاں عظمت ہے جہاں بلندی ہے جہاں عروج ہے جہاں شان ہے جہاں شوکت ہے جہاں عروج ہے جہاں آسمانی بلندیاں ہیں جہاں ستارے ہیں جہاں فلک ہے اور قطر میں رہنے والے ادھر سے نکل تو صحیح بدبو میں ہونے والے یہاں سے نکل تو صحیح تیرے ناک کان میں بدبو چڑھی ہے تجھے خوشبو کا کیا پتا ہے ارے نگاہیں کھول آنکھیں کھول یہ ہم تو پر نظر نہیں آتے عقل والوں کو نظر آتے ہیں بے وقوفوں کو نظر نہیں آتے سمجھداروں کو نظر آتے ہیں جاہلوں کو نظر نہیں آتے عالموں کو نظر آتے ہیں گناہگاروں کو نظر نہیں آتے نیکوکاروں کو نظر آتے ہیں سونے والوں کو نظر نہیں آتے شبہ داروں کو نظر آتے ہیں علی والوں کو نظر آتے ہیں حسن والوں کو نظر آتے ہیں حسین والوں کو نظر آتے ہیں فاطمہ والوں کو نظر آتے ہیں زینب والوں کو نظر آتے ہیں رقیہ والوں کو نظر آتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ سادی کا مثل ہوں فی التوراتی و مثل ہوں فی الانجیل ان کی مثالیں تورات میں ہیں زبور میں ہیں انجیل میں ہیں والقرآن قرآن کے اندر ان کی مثالیں موجود ہیں ان اللہ حشبرا من المومنین الفسہم بیاندر اللہ مالم جنہ یقاتلون فی سبیل اللہ فیقتلون ویقتلون فادل علی حقا فی التوراتی والانجیلی والقرآن فی التوراتی والانجیلی والقرآن یا آسمانی صحیفوں میں نظر آتے ہیں یا آسمانی کتابوں میں نظر آتے ہیں رب کے کلام میں نظر آتے ہیں فرمان میں نظر آتے ہیں جون و نفس
जाते, साथ में नजर आते, पड़ोस में नजर आते, मैदान में नजर आते, और समझता क्यों नहीं, मक्का में नजर आते, बैतुल्लाह में नजर आते, मताफ में नजर आते, सफा मरवा में नजर आते, और बैठता क्यों नहीं है, ये नबी की कुर्बत में नजर आते, करीब में नजर आते, घर में नजर आते, शहर में नजर आते, बस्ती में नजर आते, मोहम्मद करीम की इस सब को देख, यूसुफ के पर्दे में नजर आते, उस शौहरत की बुलंदी में नजर आते, उसके जालिम में नजर आते, तालुक में नजर आते, तदब्बुर में नजर आते, हिकमत में नजर आते, वह यूसुफ की जिनका तर्ज किया गया, वह रोशन नजर आते, चमकदार नजर आते, किताब अनज़लनाहु इलैका लितुख़रिजन्नास मिनज़ुलुमाती इला नूर, अंधेरे से निकल ये रोशनी में नजर आते हैं, सिर्फ रोशनी में नजर नहीं आते, ये रोशनी बन के नजर आते हैं, मीनारे बन के नजर आते हैं, तवज्जो कर, निगाह उठा ऊपर की तरफ देख,